اسلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ٹاپ بریکنگ نیوز 0.0۔ عمران خان کی سزا معطلی کا فیصلہ اب سے کچھ دیر بعد، لیکن اٹک جیل سے اب تک کی سب سے بڑی ویڈیو سامنے آ گئی۔ لوگوں کا سمندر باہر نکلا ہے، آج ہم عمران خان کو ساتھ لے کر جائیں گے۔ آپ یہ ویڈیو ملاحظہ کریں۔